अस्सलाम वालेकुम। स्कॉलर्स क्रिएटिविटी हाई स्कूल क्लास हफ्तम सेवन्थ सब्जेक्ट है जोग्राफिया का। स्टूडेंट्स चैप्टर नंबर 5 है कुराए हवाई का दबाव और हवाएं। इसमें स्टूडेंट्स हम तफसीली सवालात के जवाबात करेंगे, जिसमें सवाल नंबर 1 है हवा के दबाव का तारुफ लिखें, जिसमें जवाब है हवा वज़न रखती है। हवा के वज़न को हवा का दबाव कहते हैं। हवा के दबाव को नापने के लिए इस्तेमाल होने वाले आले को बैरोमीटर कहते हैं। जैसा कि स्टूडेंट्स आप जानते हैं कि एयर हैज़ टू वेट, कि मतलब जो हवा होती है वो वज़न रखती है, उसका भी कोई वज़न होता है। और हवा के वज़न को जो होता है वो हवा का दबाव कहते हैं। और हवा के दबाव को नापने के लिए, जैसा कि हर चीज़ को मेजर करने के लिए कोई ना कोई इंस्ट्रूमेंट होता है, तो हवा के दबाव को नापने के लिए इस्तेमाल होने वाले आले को बैरोमीटर कहते हैं। और हवा के दबाव को मापने की जो इकाई होती है वो मिलीबार होती है। जैसा कि हर इंस्ट्रूमेंट जो होता है उसको मापने की इकाई होती है, तो जो है हवा के दबाव को मापने की जो इकाई है वो मिलीबार है। सतह ज़मीन पर हवा का दबाव एक जैसा नहीं होता, बल्कि कहीं पर दबाव कम होता है, कहीं ज़्यादा, और कहीं पर मतदल मतलब दरमियाना। जिस तरह किसी मुकाम की बुलंदी सतह समुंदर से नापी नापी जाती है, इसी तरह हवा का दबाव भी सतह समुंदर से नापा जाता है। खित्ते इस्तिवा के करीब सतह समुंदर पर हवा का जो औसत दबाव है वो तकरीबन 1013 बार होता है। नक्शे पर हवा का जो दबाव होता है वो खतूत के ज़रिए ज़ाहिर किया जाता है। हवा के यकसा दबाव वाले इलाकों को नक्शे पर खतूत के ज़रिए आपस में मिला दिया जाता है। ये खतूत मसावी अलबार कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सवाल नंबर 2 है हवा के दबाव के हलकों पर नोट लिखें। जवाब है ज़मीन पर हवा के दबाव के मुख्तलिफ हल्के बनते हैं। इन हलकों के नाम दर्ज हैं, जिसमें नंबर 1 है इस्तिवाई कम दबाव का हल्का, नंबर 2 है नेम हाई ज़्यादा दबाव के हल्के, थर्ड है नेम कुतबी कम दबाव के हल्के, और 4 है कुतबी ज़्यादा दबाव के हल्के। इसमें नंबर 1 जो था वो था इस्तिवाई कम दबाव का हल्का। ये हल्का खित्ते इस्तिवा के दोनों तरफ 5 दर्जे अर्द बल्द शिमाली और जनूबी के दरमियान वाक़या है। ये हवा के कम दबाव का हल्का है। ये हल्का ज़्यादा गर्मी की वजह से वजूद में आता है। पॉइंट नंबर 2 है नेम हाई ज़्यादा दबाव के हल्के। ये हवा के ज़्यादा दबाव वाले 2 हल्के हैं। इनमें से एक शिमाली निफ्स पूरे में तकरीबन 35 दर्जे अर्द बल के करीब है। दूसरा हल्का जनूबी निफ्स पूरे में 30 दर्जे अर्द बल के आसपास वाक़या है। इसमें नंबर 3 है नेम कुतबी कम दबाव के हल्के, जिसमें है जब गर्म हवा ठंडी हवा से टकराती है तो गर्म हवा जो होती है वो ऊपर की जानिब उठना शुरू कर देती है। इससे हवा के नेम कुतबी कम दबाव के हल्के वजूद में आते हैं। ये हल्के 60 दर्जे अलबर्द शिमाल और जनूब में हैं। नंबर 4 है कुतबी ज़्यादा दबाव के हल्के। इन हल्कों को कुतबी कसीर बार के हल्के भी कहा जाता है। ये हल्के दोनों कोरों में कुतबी खित्तों पर वाक़या हैं। ये बहुत ठंडे हल्के हैं। यहाँ दर्जा हरारत सारा साल नुक्ते इंजमात से कम रहता है, मतलब बहुत ज़्यादा सर्दी रहती है। सवाल नंबर 3 है हवाओं की कितनी किस्में हैं, हर किस्म का तारुफ लिखें। इसमें जवाब है रुई ज़मीन पर चलने वाली हवाओं की इकसाम दर्ज हैं, जिसमें नंबर 1 है दायमी हवाएं, नंबर 2 है मौसमी हवाएं, नंबर 3 है मुकामी हवाएं। नंबर 1 जो है उसको डिफाइन किया गया है दायमी हवाओं को। दायमी हवाओं से मुराद वो हवाएं हैं जो हवा के दबाव के हलकों के दरमियान सारा साल एक ही सिमत में चलती हैं। इनको मुस्तकिल हवाएं भी कहा जाता है। नंबर 2 है मौसमी हवाएं। मौसम बदलने के साथ अपना रुख बदलने वाली हवाएं मौसमी हवाएं कहलाती हैं। मानसून हवाएं मौसमी हवाओं की किस्म है। मानसून हवाओं से मुराद वो हवाएं हैं जो मौसम गर्मा में समुंदर से खुश्की और मौसम सरमा में खुश्की से समुंदर की तरफ चलती हैं। नंबर 3 है मुकामी हवाएं। किसी मखसूस इलाके या मुकाम तक महदूद रहने वाली हवाओं को
مقامی ہوائیں کہتے ہیں؟ سوال نمبر 4 ہے گرد دباؤ سے کیا مراد ہے؟ اس کی اقسام بیان کیجیے۔ جواب ہے بعض اوقات ہوا میں کم دباؤ کی وجہ سے بھنور پیدا ہو جاتے ہیں۔ بعض اوقات ہواؤں میں کم دباؤ کی وجہ سے بھنور پیدا ہو جاتے ہیں۔ یہ بھنور گرد بار کہلاتے ہیں۔ گرد بار کی اقسام درج ذیل ہے۔ نمبر 1 ہے حاری گرد بار، نمبر 2 ہے منقطع متعدلہ، نمبر 3 ہے بگولے۔ نمبر 1 ہے حاری گرد بار، سمندروں پر پیدا ہونے والے گرد بار حاری گرد بار کہلاتے ہیں۔ یہ زیادہ تر 8 سے 15 درجے ارد شمال و جنوب کے درمیان بنتے ہیں۔ یہ بہت طاقتور گرد باد ہوتے ہیں اور سمندری لہروں کو اپنے ساتھ لے کر چلتے ہیں۔ اس میں نمبر 2 ڈیفائن کیا گیا ہے منقطع متعدلہ کے ارد گرد یہ گرد بار مغربی ہواؤں کے ساتھ چلتے ہیں۔ منقطع متعدلہ کے گرد بار 40 سے 70 درجے ارد شمال و جنوب میں پیدا ہوتے ہیں۔ یہ گرد بار بڑے علاقے کو گھیر لیتے ہیں۔ نمبر 3 ہے بگولے۔ چھوٹے گرد باد کو بگولا کہتے ہیں۔ بگولے کا مرکزی حصہ کم جگہ پر مشتمل ہوتا ہے۔ بگولے کے مرکزی حصے میں نمی، گرد اور دوسرا مواد شامل ہوتا ہے۔ بگولے میں کچھ چیزیں نظر نہیں آتی۔ اس کے مختصر سوالات کے جوابات ہیں اسٹوڈنٹس، جس میں سوال نمبر 1 ہے بیرومیٹر کسے کہتے ہیں؟ جواب ہے ہوا کے دباؤ کو ناپنے کے لیے استعمال ہونے والے آلے کو بیرومیٹر۔ مختصر سوال نمبر 2 ہے خطی استوا کے قریب سطح سمندر پر ہوا کا اوسط دباؤ کتنا ہوتا ہے؟ جواب ہے خطی استوا کے قریب سطح سمندر پر ہوا کا اوسط دباؤ تقریباً 1013 ملی بار ہوتا ہے۔ سوال نمبر 3 ہے موسمی ہوائیں کسے کہتے ہیں؟ جواب ہے موسم بدلنے کے ساتھ اپنا رخ بدلنے والی ہوائیں موسمی ہوائیں کہلاتی ہیں۔ مونسون ہوائیں موسمی ہواؤں کی قسم ہے۔ اس میں مختصر سوال نمبر 4 ہے مقامی ہواؤں سے کیا مراد ہے؟ ان کے نام لکھیں۔ جواب ہے کسی مخصوص علاقے یا مقام تک محدود رہنے والی ہواؤں کو مقامی ہوائیں کہتے ہیں۔ مقامی ہوائیں درج ذیل ہیں، جس میں نمبر 1 ہے نسیم بری، نسیم بحری، نمبر 1 ہے نسیم بری، نمبر 2 ہے نسیم بحری، نمبر 3 ہے نسیم وادی، نمبر 4 ہے نسیم کوہی۔ سوال نمبر 5 ہے بھنور کسے کہتے ہیں؟ بعض اوقات ہوا میں کم دباؤ کی وجہ سے بھنور پیدا ہو جاتے ہیں۔ یہ بھنور گرد باد کہلاتے ہیں۔ سوال نمبر 6 ہے حاری گرد باد سے کیا مراد ہے؟ جواب ہے سمندروں پر پیدا ہونے والے گرد باد حاری گرد باد کہلاتے ہیں۔ یہ زیادہ تر 8 سے 15 درجے ارد شمال و جنوب کے درمیان بنتے ہیں۔ یہ بہت طاقتور گرد باد ہوتے ہیں اور سمندری لہروں کو اپنے ساتھ لے کر چلتے ہیں۔ سوال نمبر 7 ہے منقطع متعدلہ کسے کہتے ہیں؟ یہ گرد باد مغربی ہواؤں کے ساتھ چلتے ہیں۔ منقطع متعدلہ کے گرد باد 40 سے 70 درجے ارد شمال اور جنوب میں پیدا ہوتے ہیں۔ یہ گرد باد بڑے علاقوں کو گھیر لیتے ہیں۔ سوال نمبر 8 ہے بگولے سے کیا مراد ہے؟ جواب ہے چھوٹے گرد باد کو بگولا کہتے ہیں۔ بگولے کا مرکزی حصہ کم جگہ پر مشتمل ہوتا ہے۔ بگولے کے مرکزی حصے میں نمی، گرد اور دوسرا مواد شامل ہوتا ہے۔ بگولے میں کچھ چیزیں نظر نہیں آتی۔ اسٹوڈنٹس اس میں سوال نمبر 2 ہے غلط درست پر نشان لگائیں، جس میں جب آپ لوگ اپنی بکس اوپن کریں گے تو اس میں جو چیپٹر نمبر 5 ہے اس کی آبجیکٹیو ہوگی آپ نے بک پر ہی سولو کر لیں گے۔ اس میں جو 1 ہے وہ چوز دی کریکٹ ٹک اینڈ کراس ہے، جس میں 1 جو ہے وہ ٹک ہے، 2 ٹک ہے، 3 کراس ہے، 4 ٹک ہے اور 5 جو ہے وہ کراس ہے۔ پھر ہے درست جواب کے گرد دائرہ لگائیں، چوز دی کریکٹ آنسر ہے، جس میں نمبر 1 ہے بیرومیٹر، نمبر 2 ہے 1030، نمبر 3 ہے چوبی، نمبر 4 ہے زمین، نمبر 5 ہے موسمی، نمبر 6 ہے مقامی، نمبر 7 ہے ہمالیہ، نمبر 8 ہے بحری، نمبر 9 ہے گرد بار اور نمبر 10 ہے حاری۔ نمبر 4 پہ ہیں کالم۔ اسٹوڈنٹس آپ ان کو میچ بھی کر سکتے ہیں اور نمبرنگ بھی کر سکتے ہیں اپنی بک پہ، جس میں نمبر 1 جو ہے وہ اس کی جو میچنگ ہے وہ 3 کے ساتھ کی گئی ہے کہ یہ اس قدر ہلکی ہوتی ہے اور اس کا دباؤ جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے، اور نمبر 2 جو ہے اس کی نمبرنگ 1 کے ساتھ کی گئی ہے۔ نیم قطبی کم دباؤ والے علاقوں کی طرف چلتی ہیں۔ نمبر 3 کی نمبرنگ نمبر 2 کے ساتھ کی گئی ہے۔ مغربی ساحلی علاقوں میں بارش برسانے کا سبب بنتے ہیں، اور نمبر 4 کی نمبرنگ جو ہے وہ 5 کے ساتھ کی جاتی ہو جاتا ہے، جس سے ہوا ٹھنڈی ہو کر بھاری ہو جاتی ہے۔ نمبر 5 ہے
نمبر 5 کی جو نمبرنگ ہے وہ 4 کے ساتھ کی گئی ہے، نام دیا جاتا ہے جس سے ہوا ٹھنڈی ہو کر بھاری ہو جاتی ہے۔ اسٹوڈنٹس آپ نے اس چیپٹرس کو اچھے سے اس کی ریڈنگ کرنی ہے، اس کو یاد کرنا ہے، اس کو اپنے جو سمر پیک آپ کو دیا گیا ہے اس میں اس کو اچھے سے اس کی لرن کر کے اس کو